أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم فلا تحسبنهم بمفازة من, من العذاب ولهم عذاب اليم ولله ملك السماوات والارض والله على كل شيء قدير صدق الله العظيم یہود کی بری خصلتوں شرارتوں بدآدیوں کا تذکرہ ہو رہا ہے ان میں سے ایک آج تلاوت کی گئی ابتدائی آیت شریفہ میں ذکر ہے ارشاد فرمایا لا تحسبن بما یفر ويحبون ان يحمدوا بما لم يفعلوا یہودی لوگوں کی غلط رہنمائی کرتے تھے حضور پاک سرور کائنات حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے متعلق جو بشارات نشانیاں علامات احکامات کتابوں کے اندر پہلی آسمانی کتابوں کے اندر موجود تھیں انہیں چھپاتے تھے اور پھر ظلم یہ کہ اس پر خوش بھی ہوتے تھے اور پھر یہ سمجھتے تھے کہ ہماری چلاکیوں کی کسی کو خبر نہیں اور پھر تماشا یہ بھی ہے کہ امید یہ رکھتے تھے کہ لوگ ہماری تعریف کریں گے ہمیں عالم سمجھیں گے دین دار کہیں گے فرمایا کہ آپ ہرگز ہرگز ایسے لوگوں کے متعلق جو اپنے کیے پر خوش ہوتے ہیں تعریف چاہتے ہیں آپ ہرگز ہرگز ایسے لوگوں کے متعلق مت سمجھیں کہ یہ اللہ کے عذاب سے بچ جائیں گے اور یہ لوگ جو لوگوں کو چکنی چپڑی باتوں, باتوں سے دھوکہ دے رہے ہیں اللہ کی گرفت سے, سے بچ جائیں, جائیں گے ایسا, ایسا, ایسا نہیں لہم العلیم ان کے لیے دردناک, دردناک عذاب, عذاب ہے یہ منافق, منافق, منافق ہیں جہاد کا حکم, حکم ہوتا ہے تو بہانے بنا کر گھر بیٹھ جاتے ہیں منافق یہودیوں میں سے ہی تھے خوش, خوش ہوتے, ہوتے ہیں کہ ہم, ہم تو بچ, بچ گئے, گئے اور جب, جب لشکر, لشکر واپس آ جائے تو پھر بہلانے پھسلانے کی کوشش کرتے ہیں عذر بہانے تراشتے ہیں آپ ہرگز مت سمجھے کوئی مت سمجھے کہ ہمیں خبر نہیں اور یہ ہمارے عذاب سے بچ جائیں گے ایسا نہیں ہے بظاہر تو ذکر یہودیوں کا بیو ہے پھر منافقین بیو کا ہے لیکن نصیحت سب کے لیے ہے کوئی بھی برا, برا کام, کام کر کے اترائے نہیں کوئی بھی, بھی یہ نہ سمجھے کہ وہ چلاکی سے بچ جائے, جائے گا اللہ, اللہ, اللہ کے سامنے کسی کی, کی چلاکی نہیں چلتی وہ علیم بذات سدور ہیں عالم الغیب بھی و شہادہ ہیں اللہ تو ہر ہر چیز کا علم رکھتے ہیں علم لہذا اللہ کی نظر قدرت سے کوئی چھپ نہیں سکتا اور پھر کوئی جرم کرے تو بچ نہیں سکتا بچے بھی کیسے ولی ملک سما وَالْأَرْضِ آسمان و زمین کی بادشاہت اللہ کی ہے آسمان و زمین ان کے درمیان ہر چھوٹی بڑی چیز کے اللہ مالک ہیں آج ہم عارضی طور پر کسی چیز کے مالک بنتے ہیں تو ہم سمجھتے ہیں کہ ہمیں اس پر پورا اختیار ہے اور وہ چیز مکمل ہماری قبضے میں ہے اور دائیں سے بائیں اور ادھر سے ادھر نہیں ہو سکتی ہم اس کے ساتھ جو چاہیں کریں جب چاہیں کریں جیسے چاہیں کریں تو اللہ جب آسمانوں کے مالک زمین کے مالک ان کے مابین ہر چیز کے مالک تو پھر اللہ کی ملکیت حکومت سے بادشاہت سے اس کے دست قدرت سے کوئی اپنی چالاکیوں کی وجہ سے کیسے بچ سکتا ہے یہ بھی بچ نہیں سکیں گے واللہ علیہ کل شیئن قدیر اللہ ہر چیز پر قادر ہیں آج اگر, اگر, اگر کسی سی کو سی کسی چیز, چیز, چیز پر ملکیت حاصل ہے کے ملکیت موجود, موجود, موجود ہے باوجود اس بھی, بھی پوری بھی قدرت نہیں آج, آج کوئی جو, جو, جو چاہے نہیں کر سکتا کسی چیز کا مالک ہونے کے باوجود باضفا اپنی چی ملکیت پر تصرف کی قدرت نہیں رکھتا لیکن اللہ تو مالک بھی پورے اللہ تو قادر بھی پورے پھر کوئی کہے کہ میں چلاکی کر کے لوگوں کو بھیلا پھسلا کر چکنی چپڑی باتیں کر کے بھی راضی کر دوں گا اور اللہ کی پکڑ سے بھی بچ جاؤں گا ایسا نہیں ہو سکتا اللہ شان ہو ڈھیل ضرور دیتے ہیں محلت ضرور دیتے ہیں لیکن بالآخر ہر, ہر ہر مجرم نے پکڑے جانا ہے ہر ہر مجرم نے اپنے انجام کو پہنچنا ہے ضرورت اس چیز کی ہے کہ زندگی میں ہی بندہ سمجھ جائے اللہ کو, اللہ کو چلاکیاں, چلاکیاں پسند نہیں اللہ کو آجزی, آجزی ان کے ساری بندگی پسند, بندگی پسند ہے زندگی میں اللہ ہی اللہ کے حضور سر جھکا دے سر جھکانے والا جتنا مرضی جرم, جرم کر کار کار کے آئے اللہ اس کے لیے معافی کا دروازہ کھلا رکھتے ہیں توبہ کا دروازہ کھلا رکھتے ہیں لیکن چلاکی سے کوئی بچ جائے ایسے ممکن نہیں اللہ سمجھ دیں عمل کی توفیق بخشے